دین کہتا ہے، شریعت کہتی ہے کہ کھانا شیطان آپ کے ساتھ کھاتا ہے اگر اللہ کا نام نہیں لیا جائے. آپ کہتے ہیں کھانا تو ویسے پڑا ہوا ہے، روٹیاں دو کی تھیں، میں نے دو ہی کھائیں. میں کہتا ہوں وہ کھانے کے اندر جو وٹامنز ہوتے ہیں نا اے ٹو زیڈ، وہ سارے نکال کے کھا جاتا ہے، تجھے پھونک دے دیتا ہے، وہ سارا جوہر نکال لیتا ہے، وہ ساری برکت اٹھا لیتا ہے. جس کو شریعت برکت کہتی ہے اور سائنس اس کو جوہر ایکسٹریکٹ کہتے ہیں، ایکٹیو پرنسپل کہتے ہیں، اور اس کا اصل جوہر کہتے ہیں جو ہمارا جزو بدن بنتا ہے، وہ سارا چیز نکال کے کھا جاتا ہے. ایک دفعہ کھانا تھا ایک جگہ، ایک ڈش سامنے آتی نا تو ایک بندہ کہتا مجھے اس ڈش میں صرف دو بوٹیاں دے دیں باقی آپ لے لیں. وہ مرغی کی دو ران کی بوٹیاں نکال لیتا تھا، باقی آپ لے لیں، بس میں تھوڑا سا یہ کھاؤں گا، روٹی کھا نہیں سکتا، مجھے اصل میں گندم سے الرجی ہے. جو بھی ڈش آتی اس کے سامنے کرتی ہوں انگلی سے ایسے کرتا، کیونکہ چمچ سے وہ پہنچ نہیں ہوتی، انگلی کی انگت بھی اتنی سخت تھی کہ گرم سالن میں اس کو کوئی مسئلہ نہیں تھا. بعض اوقات بعض لوگ اتنی گرم چائے پیتے ہیں کہ آپ کی انگلی جل جائے ان کے ہونٹ نہیں جلتے. وہ کہتا تھا کہ بس میں انگلی سے بس تھوڑا سا ایسے تھوڑا سا، اور وہ ران کی بوٹیاں نکال لیتا تھا، باقی کہتا تھا آپ کا. وعبقری حساب.